बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जनाब एक डिफरेंट टॉपिक पे बात होगी जो इससे कबल इस तफसील से डिस्कस नहीं हुआ। टॉपिक ये है कि जो सेलर है, फ़रोख्त कुनिंदा, क्या उसको भी एहतियात की ज़रूरत है और फ़रोख्त करते हुए किन बातों का ख्याल रखना है कि कोई गलती ना हो जाए या कोई फ्रॉड ना हो जाए। इस पे तो हमेशा बात हुई कि जो ख़रीदार है उसने किस तरीके से एहतियात करनी है। उसके लिए बाकायदा एक टर्म भी है, मुश्तरी होशियार बाश। मुश्तरी कहते हैं ख़रीदार को, यानी उसे होशियार होना चाहिए। अब यहाँ आप समझ लें कि टॉपिक है बाया होशियार बाश। बाया कहते हैं बेचने वाले को। ये कोई टर्म नहीं है, लेकिन एटलीस्ट मैं इसको एक बना के ताकि इसको डिफाइन किया जा सके कि जो सेलर है उसने कौन सी एहतियात करनी है। आम कॉन्सेप्ट ये है कि सेलर, उसकी ज़्यादा जिम्मेदारी नहीं है, उसने ज़मीन बेच दी, पैसे ले लिए, अब वो फारग है, यानी उसके ऊपर अब कोई जिम्मेदारी नहीं है। तो जनाब ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल गलत है। कैसे ये कॉन्सेप्ट गलत है? तो सबसे पहले तो आ जाएं उस मुआहदे पे, यानी जो आप रजिस्ट्री तैयार करते हैं। आप अगर उसकी इबारत को पढ़ें तो वो इबारत अपने अंदर क्या रखती है। तो वो इबारत लिखी जा रही है किसकी तरफ से? सेलर की तरफ से। सेलर उसमें कहता है कि मैं कौन हूँ, पहले अपना तारुफ कराता है। फिर वो ये बताता है कि मेरा ये रकबा है, अपने रकबे का तारुफ कराता है कि खेवट ये, खतूनी ये, टोटल रकबा इतना, उसमें मैं इतने हिस्से का मालिक हूँ। अब वो कहते हैं मैं ये रकबा बेचने जा रहा हूँ। किसको बेच रहा हूँ? फलां शख्स को बेच रहा हूँ। कितने पैसों के अगेंस्ट बेच रहा हूँ, वो पैसे लिखे हुए हैं। साथ में वो ये कहता है कि मैंने कब्जा इसका हवाले कर दिया है मुश्तरी के। साथ में वो ये कहता है कि मैं इसका क्लियर फुल फ्लैज, मैं इसका मालिक हूँ इस प्रॉपर्टी का, मैं इसका काबिज हूँ। किसी तरह का केस नहीं है, किसी तरह का लीगल बार नहीं है इस प्रॉपर्टी के ऊपर, कोई रुकावट नहीं है। मैं ये रकबा पीसफुली इस शख्स को मुंतकिल कर रहा हूँ। अगर इसमें कोई नुक्स कल को सामने आता है तो उसका मैं जिम्मेदार हूँ। वो ये अंडरटेकिंग दे रहे हैं उसके अंदर। साथ में वो ये लिख रहा है कि कल को मेरा किसी तरह का क्लेम इस प्रॉपर्टी पे नहीं होगा, मेरे वारसान का क्लेम किसी तरह का इस प्रॉपर्टी में नहीं होगा। और अगर कल को कोई खरीदार को नुकसान हो जाता है तो मैं उस नुकसान का अजाला करूंगा। उसमें वो यहाँ तक लिखता है कि अगर इस जमीन में कल को कोई नुक्स सामने आ जाता है, कोई फ्रॉड सामने आ जाता है, तो मेरी दीगर जायदाद में से मुश्तरी का नुकसान पूरा किया जाएगा। अब आप इस इबारत पे गौर करें। ये लिख कौन रहा है? रजिस्ट्री, बेचने वाला। और वो किस हद तक उसमें अंडरटेकिंग दे रहा है? वो उसमें तमाम वो मुमकिना मसाइल जो खरीदार के लिए पैदा हो सकते हैं वो उनको भी एड्रेस कर रहे हैं। उस पर भी अपनी अंडरटेकिंग दे रहा है कि जनाब कुछ भी अगर मुश्तरी को नुकसान पहुंचता है तो वो मैं उस नुकसान का अजाला करूंगा, और अगर मैं नहीं हूं तो मेरी जायदाद में से उसका अजाला किया जाएगा। सपोज मैं अगर नहीं कोऑपरेट करता तो मेरी दीगर जायदाद में से उसका नुकसान पूरा किया जाएगा। अब आप इस इबारत को सुनने के बाद या पढ़ने के बाद जहन में लाए कि वो किस हद तक जिम्मेदार है कि उसने स्टाम्प पेपर के ऊपर ये इबारत लिखी, इसको बाकायदा रजिस्टर करवाया, उसके थंब इम्प्रेशन है, उसके सिग्नेचर है, उसकी पिक्चर बनी, इसके गवाहान मौजूद हैं, उसके बाद ये सारा कुछ हुआ। अब इस पे ये कहा जाए कि वो बरी है तो वो बिल्कुल बरी नहीं है। अब आ जाए कि जब आप फरोख्त करने लगते हैं, ज़मीन अपनी बेचते हैं, फ़र्द लेते हैं, तो उसमें कौन सी एहतियात ज़रूरी है। अब अगेन ये मैं बात कर रहा हूँ बेचने वाले के लिए। तो जनाब सबसे पहले आप ये जहन में लाएं कि बहुत से मालकान ऐसे होते हैं जो ओरिजिनल मालकान हैं, वरासती ज़मीनें हैं उनके पास, उनके होते हैं कई खेवट होते हैं, उसमें कई खसराजात होते हैं। अब उन्होंने 10 मरले का एक प्लाट बेचना है। लोगों को क्योंकि पता ही नहीं होता, लोग जाके सिंपल उधर कह देते हैं, समझ ले कंप्यूटर सेंटर में गए हैं या पहले पटवारी था उसके पास गए हैं, वहां जाके सिंपल कह देते हैं 10 मरले का फर्द दे दो। पटवारी साहब या राधी रिकॉर्ड सेंटर वाले आपको 10 मरले का फर्द दे देते हैं। अब आपको कोई पता नहीं है कि मैंने कौन सी खेवट में से फर्द लिया है, इसमें कौन कौन से खसराजात हैं। आपने सिंपल यही समझा कि मैंने 10 मरले का फर्द लेना था, वो मैंने जाके ले लिया। आपने क्यों ऐसा किया? क्योंकि आप लाइलम थे, आपको पता ही नहीं है इन बातों का। आप चले गए, आपने जाके 10 मरले का फर्द लिया, 10 मरले की रजिस्ट्री हो गई। अब वो जो खरीदार है, असल ये है कि उसको भी पता नहीं होता कि वो भी यही समझता है मैं 10 मरले का बस मालिक बन गया हूँ। बाद में जब हकीकत सामने आती है तो बंदों को पता चलता है, बेचने वाले को,
کہ یہ خریدار تو سڑک والی زمینوں پہ بھی مالک ہے، میں نے تو اس کو بیچا تھا رقبہ وہ جو دور کر کے ہے، لیکن یہ ادھر کیا کر رہے ہیں؟ ادھر وہ اس لیے اس کا نام آیا ہوا ہے کیونکہ آپ نے اس وقت خیال ہی نہیں رکھا، آپ نے اراضی ریکارڈ سینٹر میں جا کے بتایا ہی نہیں کہ جناب کون سی کھیوٹ میں سے فرد دینا ہے یا کون سا خسرہ اس کے اندر ہونا چاہیے، آپ نے سمپل جا کے کہا ہے کہ میرے نام کا فرد دے دو، اور یہ بالکل ایک روٹین کی بات ہے، یہ ایک ایسا عمل ہے جو لوگ روٹین میں کرتے ہیں، سامنے آتا رہتا ہے، بندے کہتے ہیں جناب ہم نے تو یہ رقبہ بیچا ہی نہیں تھا، یہ کدھر ادھر مالک بن گیا ہے؟ وہ اس لیے مالک بن گیا ہے کہ آپ نے فرد لیتے ہوئے غلطی کی ہے۔ اب جناب یہ جو کانسیپٹ ہے کہ جو سیلر ہے اس کی تو کوئی پوچھ نہیں ہے، یہ اس لیے بنا ہوا ہے کہ قانون پہ جائیں تو قانون تو بڑا سخت، وہ میں نے پہلے واضح کر دیا، آپ نے جو کچھ لکھ کے دیا ہوا ہے اس کے مطابق عدالتیں آپ سے پابندی کروائیں گی، لیکن کیونکہ ہماری عدالتوں میں جس قدر انصاف ہے اس کا آپ سب کو اندازہ ہے، چلیں اس کی مثال یہ دے دیتا ہوں، ابھی ریسنٹلی ایک جوڈیشل کانفرنس ہوئی اور اس میں جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں انہوں نے حاضرین سے یہ بات پوچھی کہ جناب آپ یہ بتائیں کہ جو ہمارا جوڈیشل سسٹم ہے اس سے آپ مطمئن ہیں؟ جو لوگ مطمئن ہیں وہ ہاتھ ریز کریں، ہاتھ کھڑا کریں اپنا۔ تو جناب سامنے جتنے سامعین بیٹھے ہوئے تھے جو 200 پلس ہوں گے میرا خیال ہے، ان میں سے ایک نے بھی ہاتھ اوپر نہیں کیا۔ اب اس پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہ مسکرائے، اب ظاہر میں تو وہ مسکرائے لیکن ہو سکتا ہے اندر سے ان کا دل بڑا دکھی ہوا ہو کہ یہ کیا، ہم جو سمجھتے ہیں کہ ہم بڑا بہترین نظام چلا رہے ہیں اس پہ ایک بھی ووٹ نہیں ملا، اور انہوں نے ساتھ میں کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ ہمیں ایف گریڈ دیا جا رہا ہے۔ اب ایف مینس یعنی فیل ہی ہے، اوبویسلی اے بی سی ڈی ای کے بعد ایف جو آتا ہے تو وہ فیل جو لوگ ہو جاتے ہیں انہی کو ایف گریڈ ملتا ہے، تو انہوں نے کہا اس مین کہ ہمیں یہ گریڈ ملا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جوڈیشل سسٹم پہ لوگوں کا ٹرسٹ کتنا ہے۔ تو جب اس طرح کا جوڈیشل سسٹم ہو تو اس میں اگر کوئی جان بوجھ کے فراڈ کرے یا چاہے غلطی سے اس سے کچھ ایسا ہو گیا ہے تو وہ خود کو سمجھ سکتا ہے کہ مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے، اسی لیے جو سیلرز ہیں، بیچنے والے ہیں، وہ خود کو سیکیور سمجھتے ہیں کہ چلو ہم نے پیسے لے لیے ہم اب بری، لیکن وہ بری نہیں ہے قانون میں۔ اگر ان کو گرفت میں لایا جائے تو جناب نمبر ایک وہ پابند ہیں اس اماؤنٹ کو واپس کرنے کے، اگر کوئی فراڈ ہو گیا ہے تو جو اماؤنٹ انہوں نے سپوز 50 لاکھ کا رقبہ انہوں نے سیل کیا وہ 50 لاکھ انہوں نے واپس کرنا ہے۔ بصورت دیگر انہوں نے جائیداد دینی ہے اس کے بدلے میں، اگر اس جائیداد میں کوئی فرق آ گیا ہے تو وہ پلاٹ کہیں اور سے دینا ہے ایکویولنٹ اماؤنٹ کا۔ پھر فردر اس میں یہ ہے کہ اگر اور پراپرٹی نہیں ہے پیسے ہی واپس کرنے ہیں۔ 2010 میں اگر رقبہ سیل ہوا اور 2020 میں یہ بات سامنے آئی کہ اس میں گڑبڑ ہے تو ایسی صورت میں ہوگا یہ کہ 50 لاکھ آپ نے وہ واپس کرنا ہے پلس آپ نے کمپنسیٹ کرنا ہے، کیونکہ اس دوران میں پیسہ تو ڈی ویلیو ہو گیا، جو 50 لاکھ پہلے تھا اس کی وہ ورتھ تو نہیں ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے وہ 50 لاکھ کے ساتھ وہ کمپنسیشن بھی دینی ہے جو اس دوران میں ڈی ویلیویشن ہوئی ہے، اور یہ عدالت بالکل لے کے دے سکتی ہے۔ لیکن اگین کیونکہ یہاں قانون کا اس طریقے سے ہولڈ نہیں ہے جس طریقے سے ہونا چاہیے، اس لیے عام طور پہ سیلر وہ بچ جاتے ہیں، جو خریدار ہیں ان کے لیے ٹربل بنتی ہے، وہی سفر کرتے ہیں، لیکن ہرگز قانون میں ایسا نہیں ہے۔ قانون کو اگر آپ سامنے رکھیں تو آپ کو بالکل پکڑا جا سکتا ہے، آپ اس اماؤنٹ کے بھی ذمہ دار ہیں جو آپ نے لی، آپ اس رقبہ کے بھی ذمہ دار ہیں جو آپ نے سیل کیا، وہ اگر پراپر نہیں ہے آپ کی دیگر پراپرٹی میں سے اس کو کمپنسیٹ کیا جائے گا۔ اس میں ایک اور میں آپ کے ذہن میں بھی کلیئر کروں بات کہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں اور جناب میرا نام بول رہا ہے فلاں جگہ پہ کہ فلاں جگہ سے فرض لیا اس میں میرا نام ہے، یا جناب میں نے رقبہ بیچا ہے لیکن ابھی بھی میرے نام پہ موجود ہے۔ جناب جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ ایک کنال کے مالک تھے، آپ نے ایک کنال فروخت کر دیا، اب بے شک آپ کے نام پہ زمین ہو، آپ کو بالکل اپنی آنکھیں بند کر لینی چاہیے کہ جناب میرا ادھر کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ اس میں آپ کو واضح طور پہ پتہ ہے کہ کہیں کوئی غلطی ہوئی ہے تبھی آپ کے نام پہ زمین ابھی موجود ہے۔ وہ غلطی کیا ہو سکتی ہے؟ وہ کلیریکل مسٹیک بھی ہو سکتی ہے، اور وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو خریدار ہے جس نے آپ سے خریدی اس نے انتقال درج نہیں کروایا، جب اس نے انتقال نہیں درج کروایا تو زمین ابھی بھی آپ کے نام پہ ہے، جب وہ کرائے گا انتقال درج تو آپ کے نام سے اتر جائے گی۔ اب آپ اگر اس غلطی کا ایڈوانٹیج لیں، آپ یہ کریں کہ جا کے پھر سے فرد لیں اور پھر بیچ دیں، تو ایسا کرنا آپ کو تو پتہ ہے میں فراڈ کر رہا ہوں، اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ آپ بالکل بری نہیں ہیں، اس پہ آپ پہ فراڈ کا بھی کیس ہوتا ہے، کل کو آپ کو وہ اماؤنٹ بھی واپس کرنی پڑے گی،
کیونکہ اب دو خریدار ہو گئے ہیں، زمین ایک ہے، انہوں نے تو عدالت میں جانا ہی جانا ہے، عدالت میں جائیں گے تو ایک کو ملے گی، اب جو دوسرا ہے وہ کیا کرے گا؟ وہ جناب ظاہر پکڑے گا اسی کو، بیچنے والے کو۔ اب اس میں کیونکہ اکثر پراپرٹی ڈیلرز ہوتے ہیں جو مڈل میں ہوتے ہیں، سیل کروا رہے ہوتے ہیں، تو لوگ ان کو قصوروار سمجھتے ہیں، تو جناب ان کا قصور بعد میں ہے، پہلے قصور ہوتا ہے سیلر کا جو بیچ رہا ہے۔ فرق تو وہ لے کے آیا ہے، دکھایا تو وہ ہے آ کے پراپرٹی ڈیلر کو، وہ دکھا رہا ہے کہ جناب یہ میرا رقبہ ہے، پراپرٹی ڈیلر تو گاہک لے کے آیا ہے، اس نے آ کے وہ رقبہ اس کا سیل کر دیا۔ اگر کل کو نقص سامنے آ گیا ہے تو نہ تو آپ کو اماؤنٹ پراپرٹی ڈیلر نے دینی ہے، آپ کو اماؤنٹ دینی ہے اس سیلر نے جس نے پلاٹ اصل میں بیچا تھا۔